أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اور آج ہم موجود ہیں پنجاب کے ایک چھوٹے سے گاؤں سردار پور میں. اور آپ کو وزٹ کرانے والے ہیں لائبریری, پاکستان کی سب سے بڑی لائبریری, پرائیویٹ جنڈیر سرچ لائبریری سردار پور. مسعود جنڈیر سرچ لائبریری اور وطن عزیز کی سب سے پرائیویٹ بڑی لائبریری. لائبریری سردار پور جنڈیر تحصیل میلسی میں واقع ہے. سردار پور جنڈیر 1963 میں مرد وجود میں آیا. ارمیان سردار کے نسبت سے نقش کیا گیا. میاں سردار محمد جنڈیر محروم شاہی کے بیٹوں کو چند سو کتابیں وراثت میں ملی, جنہوں نے 1960 کی دہائی کے بعد اس میں خاطر خواہ اضافہ کیا. لائبریری میں 261,000 کتابیں اور 162,000 اثاثے اور 1152 قرآن موجود ہیں. یہاں پر نیشنل اور اوورسیز محققین 162,000 اثار اپنا تحقیقی مواد حاصل کرنے کے لیے آتے رہتے اور اندر ہال تعمیر کرائے گئے ہیں جس میں کتابیں رکھی گئی ہیں. ہال 1 سے لے کر 6 تک اور بھی ہال موجود ہیں, 12 ہال. اور مین ہال میں سینری پینٹنگ بہت ہی قیمتی چیزیں لگائی گئی ہیں اور ایک ہال میں بہت ہی قدیمی چیزیں پڑی ہیں, بہت ہی پیارے پیارے. اور لائبریری 5 ایکڑ کے وسیع پارک میں گھری ہوئی ہے جس میں خوشادہ آڈیٹوریم اور ہاسٹل وغیرہ شامل ہیں. یہاں ملکی اور غیر ملکی دانشور سکول, کالجز, یونیورسٹی کے سامنے طلبہ اور دیگر نامور شخصیات آتی رہتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ملکی اور غیر ملکی اخبارات, رفائل, گیجٹ, ٹی وی چینل والے اور میڈیا والے اس لائبریری کے میدان میں خدمت کا سراتے رہتے ہیں. اور آپ چیک کر سکتے ہیں, یہ سامنے سینری لگی ہوئی, قرآن پاک لگی ہوئی, باہر میں قرآن 24 ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اقبال اور قید اعظم کی فوٹو بھی ادھر لگائی گئی ہے. یہ دیکھیں, یوم پاکستان 2014 کے موقع پر لائبریری کے منتظم میاں غلام احمد کو قومی ورثہ کے حامل تاریخی, دینی, ثقافتی, ادبی کتابوں کو جمع اور محفوظ کرنے کے شعبہ خدمات کے اطراف میں سیاہ صدارتی تمغہ اعزاز دیا گیا, جو اہل علاقہ کے لیے بہت ہی فخر کی بات. سکتے ہیں کہ یہ ہے وہ ہال جس میں قدیمی چیزیں رکھی ہوئی ہیں. دیکھیں, اور ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو اور بھی کلک کر لیں. ہماری طرف سے آپ سب کو دل سے اللہ حافظ. اوکے, بائے.